अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक। तो जनाब, बड़ी ख़बर आ गई जी कि गंडापुर साहब कशकोल लेके हमारे वज़ीर आज़म के पास पहुंच गए हैं। वज़ीर आज़म अपनी कशकोल लेके बाहर जाएंगे और गंडापुर साहब वज़ीर आज़म के पास चले गए। और जिसके बहुत ज़्यादा जश्न मनाया जा रहा था कि गंडापुर साहब को वज़ीर आला बना दिया, हमारे ख़ान ने सेलेक्ट किया है, तो वो फिर देख लें कि गंडापुर साहब जो है ना भीख मांगने चले गए हैं। इसी तरह ही कहना चाहिए। आम हालात होते तो बिल्कुल एक सूबा है, उसने अपने प्रॉब्लम सॉल्व करने हैं, वफाक पे जा रहे हैं, जो सिस्टम है करंट उसके मुताबिक बिल्कुल जाना चाहिए। लेकिन अब भीख मांगने जा रहे हैं। वजह यह है कि जब आप वज़ीर आज़म नहीं मानते थे इनको और इनकी हल्फ बर्दारी में नहीं गए थे, तो अब क्या करने गए हैं? अब किससे मांगने गए हैं? वो तो वज़ीर आज़म ही नहीं है आपके मुताबिक, तो आप क्यों गए हैं मुँह उठा के? क्योंकि आपको पता है कि इंतशार और इमरान खान की सियासत, जो तर्ज़ सियासत है, उसकी बेस पे दुनिया नहीं चल सकती। ये सब ड्रामेबाजी है, ये फंडेड थे इसी वजह से। अब पता चल रहा है जब खुद सुबह चलाना पड़ रहा है, जिसमें खुद भी इन्होंने खाने हैं, क्योंकि वो तो एक नहायती सॉरी टू से कि निचले लेवल का एक करप्ट किस्म का बंदा है। आप यूथियों की यहाँ से कैपेसिटी का अंदाज़ा लगाएं ज़हनी कि इमरान खान जो फैसला करता है उसको आंखें बंद करके मान लेते हैं। बुज़दार लगाया, व्हाट अ स्टूपिड चॉइस। लेकिन खान का वसीम अकरम प्लस था, ज़ीरा प्लस वसीम अकरम प्लस हमें मिल गया। फिर आपने और जो अपॉइंटमेंट्स कराई, पहले आपने कहा कि जी आपका इलेक्शन कमिश्नर जो है वो मैंने लगाया, क्या ज़बरदस्त है, क्या बात है। आपने कहा बाजवा को एक्सटेंशन दी, आपने कहा मैंने लगाई है, जी क्या बात है, ज़बरदस्त है। तो फिर बाद में आप रोते हैं। उस लिहाज से मैं पटवारियों को वाकई सलाम बनता है कि उसने मरियम इकराम को नहीं लगने दिया। बिल्कुल सही किया। मैंने भी उसके ख़िलाफ़ बोला था, नॉट बीइंग अ पटवारी बट एक टिक टॉकर। यार लुक एट द लेवल ऑफ PMLN। अब पता नहीं पीछे नाम अताउल्ला ताड़र का आ रहा है, और अगर उसका आ रहा है तो मैं कहता हूँ शर्म से डूब मरना चाहिए अगर ऐसी बात है। यार एक टिक टॉकर जो कि रिसेंटली नून के फेवर में बोलने लग पड़ी है, एक यानी कि उसकी पुरानी वीडियोस देखें, अब बंदा क्या कहे उसको, खातून है लेकिन उसको तो शर्म नहीं आई। उसके लिए आप उसको खूब मखसूस नशिस्तों पे लेके जा रहे हैं, आपके पास कोई भी नहीं बचा था। हद होती है। और वाकई सिर्फ ये नहीं कि मरियम इकराम एज आ पर्सन जो उसको लगाने जा रहे थे, जिन्होंने उसकी फेवर की थी वो सबसे ज़्यादा बड़े कल्प्रेट हैं। और कंपेयर टू पटवारी यूथियों को आप देख लें, खान जो कहेगा, खान ने मास्टर स्ट्रोक खेल लिया, खान ने गेम चला ली, खान ने पता नहीं क्या कुछ कर लिया। हालांकि हर चीज़ मुंह पे ही पड़ती है, हर सियासी फैसला गलत। मुझे बार बार हफीज़ुल्लाह न्याज़ी के वर्डिंग याद आते हैं और मैं बार बार उसको कहता हूँ कि इसका सियासी दिमाग शाह दौले शाह की चूई से भी छोटा है, और वो हर जगह पे प्रूव करता है। यानी कि आप वहाँ से देख लें, 2011 से जब इसकी सारी मुहिम चली, 2014 में इसने कहा मैंने असम्बलियों में नहीं बैठना, मैंने वहाँ पे आ जाना है। वहाँ पे फुली सपोर्ट होने के बावजूद सिंपल मेजॉरिटी नहीं ले सका। अच्छा जी, वहाँ से आया, फिर सब एक पेज होने के बावजूद और सारी प्लानिंग के मुताबिक कि बाजवा को एक्सटेंशन मिलेगी, फिर फैज़ हमीद आएगा, फिर गफूर आएगा, तो सारी चीज़ें होंगी, ये कुछ नहीं कर सका। बुज़दार लगा लिया, यहाँ पे उमर अयूब को लगा लिया अपोजिशन लीडर, फिर KPK में गंडापुर को लगा लिया। व्हाट अ चॉइस यार, व्हाट अ चॉइस। पंजाब गवर्नमेंट तोड़ दी, वो KPK की गवर्नमेंट तोड़ दी, जेल भरो, एक ठुस तहरीक, 9 मई का वाक़या कर लिया। मसला ये है, शख्सियत पसंदी इतनी हद से ज़्यादा है कि उसके अलावा कोई और दिमाग काम कर ही नहीं रहा, और करेगा भी नहीं। जब एक माइंड सेट आपका फिक्स हो जाए ना, जिस तरह होता है कि आप किसी बंदे के बारे में एक ओपिनियन डेवलप कर लेते हैं, तो आप वो कोई भी काम करे ना, अच्छा या बुरा, आपने उस ओपिनियन के तहत करना होगा। फ़र्ज़ करें अगर आप उसके बारे में बुरा जानने लग पड़े हैं ना, तो वो अच्छा भी करेगा, आप बुरा जानेंगे, और वाइस वर्सा।
تو سیم یہی حالت ہوئی ہے. آپ اپنے اس دماغ سے نکل نہیں سکتے. آپ نے ذہن میں جو بٹھایا ہوا 5th جنریشن وار جو کی تھی، جس میں نواز شریف اور باقی سارے چور تھے اور آپ سب سے بڑے مسیحا تھے، تو آپ نے کیا کیا؟ آپ کہتے ہیں کہ جناب صاحب عمران نہیں تو پاکستان نہیں. سوری ٹو سے یہ آپ کا ملک تو نہیں ہے. چند تھوڑے سے افراد جو ہیں بے وقوف، باقی تو میں بالکل کہ مانتا ہوں دھاندلی ہوئی ہے. اتنی سیٹیں تو بنتی نہیں تھیں پی ٹی آئی کی. دھاندلی ہوئی ہے کہ جس کی بیس پہ وہ آ گئے ہیں. پھر بھی نمبر آف ووٹس ان کے اتنے زیادہ نہیں ہیں کمپیئر ٹو ادر پارٹیز. اور اس کو ہمیشہ اس طرح نہیں دیکھا جاتا. اس کو دیکھا جاتا ہے آپ کے پاس سمپل میجورٹی نہیں ہے، لیکن آپ کے اپوزٹ جو پارٹی تھیں انہوں نے مل کے سمپل میجورٹی بنا دی. تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان نے کس کو سلیکٹ کیا؟ پاکستان نے ان کے بیانیوں کو سلیکٹ کیا، ناٹ یو. تو یہ آپ بھول جائیں. یہ جو فضول سے بحثیں ہیں نا، یہ انتشاری باتیں کہ جی 17 سیٹیں ان کی، یہ سیٹیں، بے وقوفانہ قسم کی وہی سوچ ہے جس سوچ میں یہ ہے کہ صرف میں ہوں اور کوئی ہے ہی نہیں، دوسرے کو میں نست و نابود کر دوں گا. تو گنڈا پور صاحب جو ہے نا، اب وہ پاؤں پڑ رہے ہیں کہ جی ہمیں پیسے دے دے. پورے صوبے کو ڈبو چھوڑا انہوں نے، کچھ پلے رہا نہیں ہے، اور جناب صاحب اب مانگنے کے لیے آ گئے. میں تو پٹھانوں سے کہوں گا، بڑی باتیں آتی ہیں نا پٹھانوں کو، پنجابیوں کو بہت باتیں بناتے ہیں یہ. تو اپنے صوبے میں جا کے پھر کمائے نا، جہاں پہ اتنی ترقی ہوئی ہے. اور اب آگے آنے والے دنوں میں تو اتنی زیادہ ترقی ہوگی تو میں تو کہتا ہوں تباہیاں مچ جائیں گی. عمران صاحب کی گائیڈنس میں علی امین، عین سے علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ ترقی کروائیں گے. جیسے عثمان بزدار عین سے جو ہیں انہوں نے ترقی کروائی تھی پنجاب میں. اتنے ذہنی مفلوج ہیں، یعنی کہ باتیں کیا ہے، وہ ہیرو ہے، وہ سمارٹ ہے، اس نے یو این میں تقریر کر دی. اور بھائی جان سب نے کیوں ہی ہیں. بھٹو نے بھی صفحے پھاڑے تھے کشمیر کے موقع پہ. ضیاء الحق نے بھی ڈرامہ کر کے قرآن شریف کی آیتیں پڑھی تھی نیشنل اسمبلی میں. ابھی بھی لوگ پاگل اسی بات پہ پیچھے پڑے ہوئے ہیں. وہ جی بڑی بہادری تھی. امریکہ اجازت نہ دیتا تو وہ پڑھ سکتا تھا؟ اس نے کیا. عملاً کیا کیا ہے؟ ملک میں روزگار لے کے آیا ہے؟ نہیں. ملک میں کرپشن ختم کی؟ نہیں. ملک میں انصاف آیا؟ نہیں. کچھ بھی نہیں. صرف کرپشن ہوئی. ہاں. گوگی کے اکاؤنٹ بڑھے؟ ہاں. عمران صاحب نے گھڑیاں چرائیں؟ ہاں. عمران صاحب نے کرپشن کی؟ ہاں. عمران صاحب نے نااہلی دکھائی؟ ہاں. عمران خان نے مل کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملک کو تباہ کیا؟ ہاں. عمران خان نے لینڈ مائنز بچھائیں آئی ایم ایف جاتے جاتے؟ ہاں. عمران خان نے کہا آئی ایم ایف کو کہ آپ پاکستان کے ساتھ معاہدہ نہ کریں جب تک یہ الیکشن کہ جو ہے یہ انٹیروگیشن نہیں کرواتے. ہاں. تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ مجھے سمجھ نہیں آتا جو یوتھ ہی اس وقت ساتھ ہیں، کیا وہ اپنے گھر میں اس طرح رہ سکتے ہیں ہر روز انتشار ہو؟ نہیں رہ سکتے. پر مسئلہ یہ ہے کہ ایک 5th جنریشن وار سے دماغ خراب کیا ہوا ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، یہ ایک گروہ ہے جو کما رہا ہے، اسے پتہ ہے کس طرح کمانا ہے، اور ایک گروہ ہے جو اس کو پاگلوں کی طرح فالو کر رہا ہے. میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا ایویڈنس ان فیوچر یا شاید اسی ویڈیو میں، کہ جس میں میں ٹویٹر پہ عمران خان کے خلاف بولتا ہوں اگر، اور ادھر جا کے بولتا ہوں جو عمران خان کے حامی ہیں وہ بھی بینگ ٹویٹر اکاؤنٹ ہولڈر وہ میرے ٹویٹس کو لائک کر رہے ہوتے. کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اصل میں پیچھے عمران خان از ناٹ کیا کہتے ہیں پولیٹیکل پرسن. عمران خان ایز اے دیوتا، عمران خان ایز اے سچ اے پرسن جس کی بیس پہ وہ کما سکیں. نتھنگ مور دین دس. میں ہمیشہ سے یہ کہتا آ رہا ہوں، میرا فرم بلیو ہے اور فیکٹس بھی یہی ہیں. یہ جو آپ کو ٹویٹر وغیرہ پہ نظر آتے ہیں یہ انڈین ہیڈلرز ہیں، یہ اوورسیز پاکستان ہیں، اور یہاں کے پیڈ بندے بھی ہیں، اور جو ان کا پیورلی دماغ خراب ہے یہ وہ ہے. نتھنگ مور دین دس. تو اب آنے والے دنوں میں دیکھیے گا ہم کے پی کے میں بہت زیادہ ترقی ہوتے ہوئے دیکھیں گے. قرض تو انہوں نے پتہ نہیں کبھی لیا ہی نہیں 10 سالوں میں. یعنی کہ آپ ذہنی مفلوج پن چیک کریں یوتھیوں کا کہ کوئی 10 سال کی کارکردگی پوچھتا ہی نہیں.
جا کے وہیں پہ بات آ جاتی ہے میرا خان سمارٹ ہے. اے لو جی تسی عمران خان نے سمارٹ دے نال اپنے ٹھڈ بھر لو, اپنا کھان پین دا بندوبست کر لو, اپنی افطاریاں کر لو, اپنی سحریاں کر لو, ٹھیک ہے, اپنے بجلی دے بل بھر لو, اپنے گیس دے بل بھر لو, اپنی صحت کر لو, کیونکہ ساڈا خان ہینڈسم ہے. اللہ حافظ اور اللہ ہی حافظ.